औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखती आँखों और सुनते कानों, मेरी तमाम इस्लामी बहनें, मेरे तमाम नाज़रीन जो मुझे देख रहे हैं, उन सबको अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं एक ऑनलाइन एकेडमी बिल्ड करने जा रही हूँ, जिसमें अल कुरान, बच्चों को नाज़रा, मसनून दुआएं, बेसिक इस्लामी नॉलेज जो हर बच्चे को जानने के लिए जानना ज़रूरी है, वो तालीम दी जाएगी। आज मैं ख़ुसूसन अपनी इस्लामी माँओं को, अपनी इस्लामी बहनों को ये रिक्वेस्ट करती हूँ कि अपने बच्चों को दुनियावी तालीम के साथ साथ दीनी उलूम की तरफ भी राग़िब करें। मेरी वो इस्लामी बहनें जो अपने बच्चों को घर से बाहर नहीं भेज सकती, या मदरसा दूर है, या बच्चे बाहर नहीं जा सकते किसी भी वजह से, उनके लिए मैंने ऑनलाइन एकेडमी बिल्ड की है। मेरा यूट्यूब पे चैनल है अल नूर कुरान एकेडमी। उसमें मैं रोज़ाना बच्चों को बेसिक तालीमी आयात, बेसिक तालीमी मसाइल और ज़रूरी दुआएं जो हर बच्चे के जानने के लिए ज़रूरी हैं, और नूरानी कायदा, कुरान की तालीम, तर्जमा, तफसीर, इसके अलावा स्कूल के सब्जेक्ट्स वो भी रीडिंग करवाऊंगी। तो जो मेरी बहनें चाहेंगी कि उनके बच्चों को घर बैठे तालीम मिले, उनके बच्चों को रहनुमाई मिल सके, उनके बच्चे घर में सेफ़ रहकर तालीम हासिल कर सके, वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी करें, लाइक भी करें, और कमेंट में मुझे अपना मसला भी बता सकती हैं। इंशाल्लाह मैं रहनुमाई करूँगी। इंशाल्लाह कल से मैं अपने सबसे पहले चैप्टर का आगाज़ करूँगी, जिसमें बच्चों को ज़रूरी चीज़ें, इस्लामी आयात, तर्जमा, नमाज का तरीका, वज़ू का तरीका, ये सब चीज़ें बताऊँगी, ताकि घर बैठे बच्चों को रहनुमाई मिल सके। और बिलखुसूस मेरी आज की ये वीडियो मेरी इस्लामी बहनों के लिए है, माँओं के लिए है, कि वो घर में ऐसा निज़ाम बनाएं, ऐसा दीनी निज़ाम बनाएं कि बच्चे अपने माँओं की रहनुमाई कि माएँ अपने बच्चों की रहनुमाई करें, बच्चे अपनी माँओं को गाइड करें, सीखें माँ से। मेरी बहनों, अब किचन में काम करती हैं, हर किसी के पास आज के दौर में, पढ़े लिखे लोगों के पास मोबाइल है। आप अपने घर से शुरुआत कर सकती हैं। आप काम करें, घर का किचन में काम करें, साथ में मोबाइल सूरह यासीन, सूरह रहमान, तिलावत, तर्जमा, आप उसकी तिलावत लगा के रखें। घर में चलते फिरते आप भी सुने, बच्चों को भी सुनाएं, बच्चे भी सुनेंगे, उनका माइंड भी इस तरफ आएगा, उनको भी दीन से लगाव होगा। नमाज पढ़ती हैं, 4 साल की बच्ची है, 5 साल की बच्ची है, उसे भी वज़ू का तरीका बताएं, अपने साथ जाए नमाज पे खड़ा करें, उसकी भी रूटीन बने आपके साथ। मेरी इस्लामी बहनों, सब कुछ उस्ताद ने नहीं करना बच्चों के लिए, सब कुछ उस्ताद मैनेज नहीं कर सकते। हम अपनी ज़िम्मेदारियां सब कुछ टीचर्स पर नहीं डाल सकते, हमारी ज़िम्मेदारियां भी हैं। हम अपने बच्चों को किस सिमत में लेके जाएं। अल्लाह ताला ने माँ को बहुत बड़ा दर्जा दिया है। अल्लाह ताला ने ऐसे ही माँ के कदमों तले जन्नत नहीं रख दी। नस्लें माँ की आगोश से परवान चढ़ती हैं।
میری آج کی یہ ویڈیو خصوصاً میری اسلامی ماؤں کے لیے ہی ہے، بہنوں کے لیے ہے، کہ وہ اپنے بچوں کی تربیت دینی علوم کے ساتھ ساتھ جاری رکھیں۔ ہم اپنے بچوں کو ڈاکٹر بناتے ہیں، انجینئر بناتے ہیں، کمپیوٹر سافٹ ویئر کے انجینئر ہوتے ہیں، ڈاکٹرز ہوتے ہیں، لائرز ہوتے ہیں۔ بے شک ضروری ہے آج کے اس دور میں کنٹینیو کرنے کے لیے، موو کرنے کے لیے، سوسائٹی میں اچیومنٹس حاصل کرنے کے لیے بہت ضروری ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ ہمارے دینی علوم سٹیپ بائی سٹیپ بچوں کو یکدم سے ہم سب کچھ بچے کے دماغ میں نہیں ڈال سکتے۔ نرسری کلاس سے ڈائریکٹ 10 کلاس تک نہیں جایا جا سکتا، سٹیپ بائی سٹیپ ہی جایا جا سکتا ہے اسلامی بہنوں۔ اسی طرح دنیاوی علوم کے ساتھ ہم بچوں کو 4 سے 5 سال کی عمر سے ہی ان کے دماغ میں یہ باتیں ڈالیں کہ ہم نے معاشرے میں رہتے ہوئے اپنے دینی علوم کو بھی فالو کرنا ہے۔ ہم نے 5 وقت اللہ جب بلاوا آتا ہے اس کی اذان پر لبیک بھی کہنا ہے۔ ہم نے خود اپنے بچوں کو مصلی کی طرف لے کر آنا ہے، نماز کی طرف لے کر آنا ہے، کیونکہ جب اللہ تعالیٰ نے ماں کو تخلیق کیا تو فرشتوں سے کہا چاند کی ٹھنڈک لاؤ، گلاب کے رنگ لاؤ، کوئل کی کوک لاؤ، کہکشاں کی رنگینی لاؤ، چکور جیسی تڑپ لاؤ۔ چکور جیسی تڑپ کیوں؟ کیونکہ ماؤں کو جب پتہ چلتا ہے نا کہ بچے کو چوٹ بھی لگی ہے، ہماری تڑپ اٹھتی ہیں۔ ہمارے بچے کسی مصیبت میں ہو جائے نا، کسی مشکل میں ہو، تو ماؤں کو اس وقت تک سکون نہیں ملتا جب تک ہمارے بچے سکون میں نہ آ جائیں۔ پھولوں جیسی مہک، بلبل کے نغمے، شبنم کے آنسو، دریاؤں کی روانی، صبح کا نور اور زمین کی چمک اور سورج کی تمازت، یہ ساری چیزیں لاؤ۔ تو فرشتوں نے جواب دیا کہ اب اے رب کریم، اے مالک دو جہاں، تو آپ اپنی طرف سے کیا شامل کرو گے؟ تو اللہ تعالیٰ نے جواب دیا میں اپنی طرف سے، میرا رب فرماتا ہے کہ میں اپنی طرف سے، وہ رب جو ایک ماں سے زیادہ اپنے بندوں سے 70 گنا زیادہ پیار کرتا ہے، میرے رب نے کیا فرمایا کہ میں اپنی طرف سے ماں کے دل میں محبت پیدا کروں گا۔ یہ محبت ہی ہوتی ہے نا اسلامی بہنوں، کہ چھوٹا سا بچہ جب روتا ہے ماں ساری رات لے کے بیٹھی رہتی ہے، اسے سکون نہیں ملتا جب تک بچہ اس کا سو نہیں جاتا۔ ہم اپنے بچوں کو اسلامی طریقے پر، اسلامی لائن پر ہماری ذمہ داری ہے کہ لے کے آئیں۔ ہم نے دنیاوی علوم کے ساتھ ساتھ دینی علوم کی طرف بھی توجہ دلوانی ہے اپنے بچوں کو۔ اور خصوصاً میری دعا آج فلسطین کی ماؤں کے لیے ہے، بہنوں کے لیے ہے۔ آپ بھی مل کر میرے ساتھ دعا کریں۔ اے رب کریم، اے دو جہانوں کے خالق و مالک، فلسطین میں مسلمان بہت مصیبت زدہ ہیں، شہادتیں ہو رہی ہیں۔ یا اللہ ان ماؤں کے دلوں کو سکون دے، ان بہنوں کے دلوں کو سکون دے۔ یا اللہ جن بیویوں کے شوہر اور بچوں کے والد دنیا سے جا چکے ہیں، مرتبہ شہادت حاصل کیا ہے، یا اللہ ان کو صبر جمیل عطا فرما۔ وہ دنیا سے پردہ پا چکے ہیں، لیکن اللہ تعالیٰ کے ہر شہادت کا جو مقام ہے، اللہ فرماتا ہے کہ جو شہید ہے اسے مردہ مت کہو، وہ زندہ ہے تم اس کا شعور نہیں رکھتے۔ اللہ تعالیٰ میری فلسطین ماؤں کے، بہنوں کے دلوں کو سکون دے، انہیں صبر جمیل دے۔ آمین ثم آمین۔ کل سے انشاءاللہ میں باقاعدہ القرآن اکیڈمی، اس سے باقاعدہ پہلے سبق کا آغاز کروں گی اور آپ کے بچوں تک
وہ پہنچاؤں گی۔ اگر آپ کو میرا چینل پسند آئے اور میری ویڈیوز کو لائک کریں، شیئر کریں، اور اگر کوئی بیوی، کوئی میری بہن اپنے بچوں کو پابند بناتی ہے کہ آپ نے یہ کلاس لینی ہے، اٹینڈ کرنی ہے، تو انشاءاللہ گھر بیٹھے میں آپ کے بچوں کو جتنا مجھ سے ہو سکا، جتنا علم میرے پاس ہوگا، وہ میں آپ کے بچوں تک ضرور پہنچاؤں گی۔ اگر میری ویڈیو آپ کو اچھی لگے تو لائک کریں، کمنٹ کریں۔ اللہ حافظ۔